बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की ऑनलाइन हेडलाइंस। गजा पर हमलों के लिए इसराइल को 35,000 टन असला और बारूद की तरसील। 7 अक्टूबर से गजा की पट्टी पर हमले करने वाले इसराइल को 35,000 टन हथियार और गोला बारूद भेजा गया है। इसराइली खबरसां इदारे में शाया होने वाली खबर में वाजिया किया गया है कि 7 अक्टूबर से अब तक ज़्यादातर अमेरिका समेत मुख्तलिफ ममालिक से 300 से ज़ायद तैयारों और करीब 50 बहरी जहाज़ों के ज़रिए इसराइल को 35,000 टन हथियार और गोला बारूद भेजा गया है। वाज़ेह है कि इसराइल को हथियारों का सबसे बड़ा सप्लायर अमेरिका है, जबकि असले की खेप का एक छोटा हिस्सा कुछ दूसरे ममालिक से आया है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंथनी ब्लिंकन सऊदी अरब से मिस्र पहुंच गए। मशरिक़ वस्ता का दौरा करने वाले अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंथनी ब्लिंकन सऊदी अरब से मिस्र पहुंच गए। गैर मुल्की खबरसां एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक मशरिक़ वस्ता के दौरे के दौरान अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंथनी ब्लिंकन गजा जंगबंदी के मामले पर इलाक़ाई वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात करेंगे। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा गजा जंग में जंगबंदी तक पहुँचने की कोशिशों पर बातचीत के लिए सऊदी अरब से मिस्र पहुँच चुके हैं। वो कल इसराइल का दौरा करेंगे। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंथनी ब्लिंकन गजा में जंगबंदी के मुआहदे से मुतल्लिक पुरउम्मीद हैं। अमेरिका ने गजा में फौरी जंगबंदी के लिए करारदाद सलामती कौंसिल में जमा करवा दी। तफसीलात के मुताबिक अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने बताया है कि करारदाद में गजा में कैदियों की रिहाई से मुंसलिक फौरी जंगबंदी का मुतालबा किया गया है। करारदाद में गजा के शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ और इमदाद पहुँचाना ज़रूरी करार दिया गया है। एंथनी ब्लिंकन ने कहा कि उम्मीद करते हैं कि तमाम ममालिक करारदाद की हमायत करेंगे। कबल अज़ीं अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंथनी ब्लिंकन ने कहा था कि अमरीका रफ़ा में बड़े पैमाने पर इसराइली ज़मीनी ऑपरेशन की हमायत नहीं करता। उन्होंने कहा कि गजा जंग का खात्मा चाहते हैं ताकि गजा की पट्टी के मुस्तकबिल पर काम किया जाए। बहर अहमर में जो हो रहा है वो सिर्फ अमरीकी नहीं बल्कि बैनुल-अक़वामी मसला है। अफगानिस्तान में अमेरिका की शिकस्त का एतराफ़। 2 अमेरिकी जनरलों ने अफगानिस्तान में वाशिंगटन की स्ट्रेटजिक शिकस्त और कमज़ोरियों का एतराफ़ करते हुए जो बाइडेन इंतज़ामिया की वज़ारत ख़ारजा को इस मुल्क से इंतहाई अफरा तफरी के साथ निकलने की ज़िम्मेदारी करार दिया है। अमरीकी आर्मी के जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ के साबिक सरबराह जनरल मार्क मिली और अमरीकी मिडल ईस्ट सेनेट काम के सरबराह जनरल मैकेंजी ने, जिनके दौरे में अफगानिस्तान से अमरीकी अफवाज का इनखला हुआ था, मंगल को अमरीकी अफगान नुमाइंदगान के खारजा अमूर की कमेटी और कानून साजों के सवालात के जवाबात दिए। जनरल मार्क मिली ने कहा कि हमने फ़ौज में रहकर 20 साल के बाद अफगानिस्तान में एक फ़ौज और एक हुकूमत बनाने में मदद की, लेकिन हम एक कौम ना बना सके। दुश्मन ने काबुल पर कब्जा कर लिया और हुकूमत गिर गई। जिस फ़ौज को हमने 2 दहाइयों तक सपोर्ट किया वो ख़त्म हो गई और ये एक स्ट्रेटजिक नाकामी थी। यूक्रेन के लिए 2000 फौजियों की रवानगी से कशीदगी में इजाफा होगा। अक़वाम मुत्तहिदा के नायब तर्जुमान ने यूक्रेन जंग में शिरकत के लिए 2000 फौजियों की यूक्रेन भेजे जाने पर मबनी मीडिया रिपोर्ट्स पर रद्द-ए-अमल में कहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा तमाम मुल्कों से ये अपील करता है कि वो यूक्रेन में कशीदगी कम करने के लिए अपनी भरपूर कोशिशें अंजाम दें। फरहान हक ने कहा कि हम इस खबर की तस्दीक नहीं कर सकते, इसलिए इसके बारे में हमें कोई ख़ास इजहार नज़र नहीं करना। अलबत्ता हमने तमाम मुल्कों से अपील की है कि वो जिस हद तक मुमकिन हो सके यूक्रेन में कशीदगी में कमी लाने में ताउन करें। अमेरिका जनूबी कोरिया की शुमाली कोरिया के बरखिलाफ हमायत को जारी रखेगा। एंथनी ब्लिंकन। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा एंथनी ब्लिंकन ने शुमाली कोरिया की इश्तियाल अंगेजियों के खिलाफ जनूबी कोरिया की हमायत जारी रखने की वजाहत करते हुए प्योंगयांग के बैलिस्टिक मिसाइल तजर्बात की मज़म्मत की है। सऊदी वली अहद की अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल से टेलीफोनिक बातचीत। सऊदी अरब के वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुटेरेस के साथ गजा की पट्टी में होने वाली पेशरफ्त और अमन व इस्तेहकाम को यकीनी बनाने की कोशिशों पर तबादला ख्याल किया। सऊदी खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने गुतेरेस से फ़ोन पर बात की। टेलीफोनिक गुफ्तगू में दोनों सरबराहान ने ताज़ा तरीन पेशरफ्त बिलखसूस गजा और इसके गिरदनवा की सूरत हाल और अमन व इस्तेहकाम को यकीनी बनाने की कोशिशों पर तबादला ख्याल किया।
امریکہ نے بحیرہ احمر میں حوثیوں کے ڈرونز کو تباہ کر دیا۔ امریکہ نے اطلاع دی ہے کہ یمن میں ایران کے حمایت یافتہ حوثیوں سے تعلق رکھنے والے ڈرون اور میرین وہیکل کو دفاع کے دائرہ کار میں تباہ کر دیا گیا۔ حملوں کے بارے میں ایک بیان امریکی سینٹ کام سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس اکاؤنٹ پر جاری کیا گیا۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ اتحادی افواج نے بحیرہ احمر میں حوثیوں سے تعلق رکھنے والے ایک ڈرون کو مار گرایا اور ایک دیگر ڈرون کو امریکہ نے غیر فعال بنا دیا ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ امریکی گاڑیوں کو کوئی نقصان نہیں پہنچا ہے اور کہا گیا ہے کہ یہ اقدام نیویگیشن کی آزادی کے تحفظ اور امریکی بحریہ اور تجارتی جہازوں کے لیے بین الاقوامی پانیوں کو محفوظ بنانے کے لیے کیے گئے ہیں۔ برطانیہ میں مہنگائی کی شرح 2.5 برس کی کم ترین سطح پر آ گئی۔ برطانیہ میں مہنگائی کی شرح میں مسلسل کمی واقع ہو رہی ہے، جبکہ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق برطانیہ میں مہنگائی کی شرح 2.5 برس کی کم ترین سطح پر پہنچ گئی ہے۔ غیر ملکی ذرائع ابلاغ کے مطابق برطانیہ میں فروری میں مہنگائی کی شرح 3.4% رہی۔ مہنگائی میں کمی کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتوں کمی کے باعث ہوئی ہے۔ اسرائیل کا الشفا ہسپتال پر گھیراؤ کا چوتھا روز، مزید 100 سے زائد فلسطینی شہید۔ قابض اسرائیلی فورسز کی بمباری کے نتیجے میں غزہ میں ایک دن میں مزید 100 سے زائد فلسطینی شہید ہو گئے، جس کے بعد 7 اکتوبر سے جاری صہیونی بربریت میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 31,880 سے زائد ہو چکی ہے۔ غیر ملکی خبرساز ادارے کی رپورٹ کے مطابق اسرائیل کا غزہ کے الشفا ہسپتال کا گھیراؤ چوتھے روز میں داخل ہو گیا۔ اسی دوران اسرائیلی بمباری کے نتیجے میں غزہ میں ایک روز کے دوران 100 سے زائد فلسطینیوں کو شہید کر دیا گیا۔ انڈونیشیا میں روہنگیا مسلمانوں کی کشتی الٹ گئی، 50 جاں بحق۔ 150 سے زائد پناہ گزین روہنگیا مسلمانوں کو لے جانے والی کشتی انڈونیشیا کے مغربی ساحل پر الٹ گئی، جس میں کم از کم 50 افراد کے جاں بحق ہونے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ عالمی خبرساز ادارے کی رپورٹ کے مطابق روہنگیا مسلمانوں سے بھری کشتی سمندر کے بیچوں بیچ خراب ہو گئی اور تند و تیز لہروں کا دباؤ برداشت نہ کر سکنے کے باعث الٹ گئی۔ وزیراعظم شہباز شریف اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے درمیان ملاقات۔ وزیراعظم شہباز شریف اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے درمیان ملاقات دہشت گردی کے خلاف جاری انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کے نتائج پر تبادلہ خیال۔ ذرائع کے مطابق وزیراعظم اور آرمی چیف کی ملاقات SIFC کی ایپکس کمیٹی کے اجلاس سے قبل ہوئی۔ آرمی چیف نے وزیراعظم کو اپنے دورہ سعودی عرب پر اعتماد میں لیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ وزیراعظم شہباز شریف نے پاک سعودی تعلقات پر اظہار اطمینان کیا۔ ملاقات میں افواج پاکستان کے پیشہ ورانہ اور آپریشنل امور پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ دماغ میں چپ لگوانے والے مریض شطرنج کھیلنے لگے۔ مشہور ارب پتی سرمایہ کار ایلون مسک کی کمپنی نیورالنک نے کچھ عرصہ قبل جس شخص کے دماغ میں چپ لگائی تھی، اب وہ مکمل طور پر صحت یاب ہے اور اپنے دماغ کا استعمال کرتے ہوئے شطرنج کھیل سکتا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹس کے مطابق نیورالنک کارپوریشن نے گزشتہ روز ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر شیئر کی تھی، جس میں دماغ میں چپ نصب کرنے والے پہلے شخص 29 سالہ پولینڈ آرباؤ کو اپنے کمپیوٹر پر آن لائن شطرنج کھیلتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ پنجاب میں 1 منٹ میں 1,09,000 پودے لگانے کا ریکارڈ۔ عالمی یوم جنگلات پر صوبہ پنجاب میں سب سے بڑی شجرکاری مہم کے تحت 1 منٹ میں 1,09,000 پودے لگانے کا ریکارڈ قائم کر دیا گیا۔ صوبائی وزیر تعمیرات مواصلات ملک صاحب احمد نے چھانگا مانگا جنگلات میں پودا لگا کر پنجاب کی سب سے بڑی شجرکاری مہم کا افتتاح کر دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن سرسبز پاکستان کے تحت صوبہ بھر میں شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ملک بھر میں بجلی اور گیس چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن کا فیصلہ۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت اسلام آباد میں اہم اجلاس ہوا، جس میں سیکرٹری داخلہ، ایڈیشنل DGs اور پاکستان کے تمام ریجن کے ڈائریکٹرز نے شرکت کی۔ اجلاس میں وزیر داخلہ کے گزشتہ ہفتے FIA ہیڈ کوارٹر کے دورے کے موقع پر جاری احکامات پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں نے سال 2024-25 کے لیے کھربوں روپے مانگ لیے۔
بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں نے سال 2024-25 کے لیے کھربوں روپے مانگ لیے، جس کے لیے نیپرا اتھارٹی میں ملٹی ایئر ٹیرف کی درخواستیں جمع کروا دی گئیں۔ آسٹریلیا نے غیر ملکی طلبہ کے لیے ویزا قوانین سخت کر دیے۔ آسٹریلیا رواں ہفتے سے غیر ملکی طالب علموں کے لیے سخت ویزا قوانین نافذ کرنے کے لیے تیار ہے، جس کا مقصد تارکین وطن کے ریکارڈ اعداد و شمار میں کمی ہے۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق مائیگریشن کی سطح میں اضافہ ہوا، جس کی وجہ سے حکومت نے طالب علموں اور گریجویٹ ویزوں کے لیے انگریزی زبان کی شرائط کو سخت کر دیا ہے۔ حکام کے پاس بین الاقوامی طالب علموں کی بھرتی سے متعلق قواعد کی خلاف ورزی کرنے والے تعلیم فراہم کنندگان کو معطل کرنے کا اختیار ہوگا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ اب ہم جا رہے ہیں اعظم کے پاس۔